أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما. اللهم نبئني بحقيقة الأشياء. إلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم. میں آپ کو آپ کے اپنے یوٹیوب چینل حکیم محمد طارق جاوید پر خوش آمدید کہتا ہوں. آج کا ٹاپک ہے بالوں کے متعلقہ مسائل اور ان کا حل. معزز سامعین اور ناظرین، اللہ تعالیٰ نے جو بھی چیز پیدا کی بہترین پیدا کی. اسی طرح جتنی مخلوقات پیدا کیں ان کے جسموں کو جلد سے ڈھانپ دیا، جو ان مخلوقات کے اندرونی اعضاء کو تحفظ بھی دیتی ہے اور ان جسموں کو خوبصورتی اور رعنائی بھی عطا کرتی ہے. اگر یقین نہ آئے تو قصاب کی دکان پر لٹکے ہوئے اتری ہوئی جلد والے جانوروں کے گوشت کو دیکھ لیں. پھر قدرت نے اس جلد کو بالوں کے ذریعے زینت بخشی. جلد پر موجود یہ بال زندہ اجسام کو خوبصورتی تو بخشتے ہی ہیں، اس کے ساتھ جلد اور جسم کو موسمی حالات اور سردی اور دھوپ سے تحفظ بھی فراہم کرتے ہیں. افعال بدن میں بالوں کا اگرچہ کوئی کردار نہیں، یہ بال ہوں یا نہ ہوں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن آرائش حسن اور باوقار نظر آنے میں بالوں کا بہت بڑا کردار ہے. بے ترتیب اور الجھے ہوئے بال انسانوں کو جانوروں کی فہرست میں لا کھڑا کرتے ہیں، جبکہ سلیقے سے تراشے گئے اور سلجھے اور سنبھالے ہوئے بال انسان کی شخصیت کو باوقار اور حسن کے ساتھ رکھ رکھاؤ بھی عطا کرتے ہیں. تجارتی ادارے اور معالجین ان بالوں کے متعلقہ ادویات، ہیئر آئلز اور شیمپو وغیرہ اتنی کثیر تعداد میں تیار کرتے ہیں کہ اگر کوئی ان کے نام اور خصوصیات جو ان پروڈکٹس پر درج ہوتی ہیں پر نظر دوڑائے تو اس وقت دنیا میں بالوں کے امراض اور مسائل سرے سے ہونے ہی نہیں چاہیے، جبکہ حقیقت اس کے بالکل الٹ ہے. ہر کوئی بالوں کے کسی نہ کسی مسئلے کا شکار ہے. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ بالوں کے قانون کو جاننے والے بہت کم ہیں، اوپر سے ان کی بات کو سننے والے اور ان باتوں پر عمل کرنے والے اور بھی بہت کم ہیں. بالوں کا پیدا ہونا، ان کا رنگدار ہونا، اسی طرح بالوں کا موٹا یا پتلا ہونا اور بالوں کا تیزی سے بڑھنا یا آہستگی سے، اور بالوں کا نرم ملائم یا کھردرا ہونا، اسی طرح بالوں کا سیدھا ہونا یا گھنگریالے ہونا، سب کچھ بالوں کے قانون کی روح سے اپنے اپنے مزاج اور تحقیقات کے مطابق ہوتا ہے. ہر کسی کا ایک پیدائشی مزاج ہوتا ہے اور ہر کسی کے نظامات جسم اسی کے مطابق سست یا تیز ہوتے ہیں. اور اگر ان تینوں بنیادی ٹیشوز کے افعال کو اعتدال پر لے آیا جائے تو اس زندہ جسم کے تمام مسائل خود بخود حل ہو جاتے ہیں. اور یہی نظام فطرت ہے کہ کسی بھی ٹیشو کے افعال کا اعتدال سے بڑھ جانا کسی دوسرے ٹیشو کے افعال کو اعتدال سے کم کر دیتا ہے. یاد رکھیں، بال عضلاتی تحریک میں پیدا ہوتے ہیں. اس طرح بالوں کا پیدا ہونا، بالوں کا تیزی سے بڑھنا، بالوں کا موٹا اور کھردرا ہونا، یہ سب کچھ تذابیت کے باعث ہوتا ہے. اس لیے اگر بالوں میں یہ خصوصیات ضرورت سے زیادہ موجود ہیں تو اس کا مطلب عضلاتی تحریک نارمل سے زیادہ کام کر رہی ہے. اسے کم کرنے کے لیے گدی تحریک پیدا کرنی پڑے گی. اس سے اگلے نظام کو سمجھیں. بالوں کا قدرتی رنگ سفید ہے. بالوں میں رنگ غدودوں کی کارکردگی کے باعث ہوتا ہے. بالوں کی جڑوں میں موجود پیگمنٹ سیلز دراصل غدود ہوتے ہیں جو اپنی کارکردگی سے بالوں کو سیاہ رکھتے ہیں، لیکن جیسے جیسے یہ غدود اپنی کارکردگی کم کرتے جاتے ہیں اسی قدر بالوں کا رنگ پھیکا پڑتا جاتا ہے. بعض لوگ خصوصاً خواتین میں کچھ بالوں کا حصہ سیاہ اور باقی بال کا رنگ سفید ہوتا ہے، اور کچھ لوگوں کے بال سیاہ کی بجائے بھورے یا سرخی مائل ہوتے ہیں. اس کی بھی یہی وجہ ہوتی ہے کہ پگمنٹ سیلز کو پوری روشنی
اور حرارت نہیں مل رہی ہوتی. اس پگمنٹ سیلز اپنے پوری استطاعت کے مطابق کام نہیں کر رہے ہوتے، جبکہ افریقہ کے حبشیوں کے بال گہرے چمکدار سیاہ ہوتے ہیں. اس کی وجہ بھی افریقہ کی دھوپ اور گرمی ہی ہوتی ہے. اس لیے اگر کسی کے بال وقت سے پہلے سفید ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب اس فرد کے، خواہ اس کی عمر کوئی بھی ہو، غدود اپنا کام درست انداز سے نہیں کر رہے. ڈھلتی عمر اور بڑھاپے میں بھی بالوں کے سفید ہونے کی وجہ غدودی نظام کی کارکردگی میں کمی آ جانا ہی ہوتا ہے. اور تیسری صورت میں بال نرم ملائم ہوتے ہیں اور ان کے بڑھنے کی شرح بہت کم ہوتی ہے. میں نے زندگی میں ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو ہیئر کٹ کروائیں تو 10-15 دن کے بعد ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے زندگی میں اس نے کبھی بال کٹوائے ہی نہیں. اور دوسری طرف ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو ہیئر کٹ کروانے کے 1 ماہ بعد بھی ایسے نظر آتے ہیں جیسے ابھی بال کٹوا کر آ رہے ہوں. اور جن لوگوں کے بال گھنگریالے ہوں، ان لوگوں کا مزاج بھی غدی ہی ہوتا ہے. اگر کسی کے گھنگریالے بالوں کو سیدھا اور نرم کرنا مقصود ہو تو ایسے لوگوں کی تحریک اعصابی کر دیں. بالوں کو کوئی بھی ٹریٹمنٹ یا تیل وغیرہ لگائے بغیر بال سیدھے اور نرم ہوتے جائیں گے. بہرحال تینوں حیاتی ٹیشوز کے افعال میں اعتدال اور توازن بھی پیدا ہو جاتے ہیں. جبکہ تینوں حیاتی ٹیشوز کا اعتدال اور توازن بحال اور قائم کر دیا جائے تو دیگر مسائل صحت کی طرح بالوں کے تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھنے والی ہے، وہ یہ کہ سر کی جلد خمیرے آٹے کی طرح پھولی پھولی سی ہوتی ہے. جب تک سر کی جلد خمیری سی ہو اس کا مطلب جلد میں بالوں کی جڑیں موجود ہیں، لیکن جب سر کی جلد چکنی اور ہموار ہو جائے تو اس کا واضح مطلب ہوتا ہے کہ اس مقام سے بالوں کی جڑیں جلد میں ختم ہو گئی ہیں. اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا جن لوگوں کے سر پر گنج پن ہو ان کے سر کی جلد ہموار چکنی اور چمکدار ہو جاتی ہے. ایسی جلد میں بالوں کی جڑوں کو دوبارہ پیدا کرنا بہت دشوار ہوتا ہے. اس حالت میں دوبارہ قدرتی بال پیدا کرنے کے لیے درکار پرہیز کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے ایسے علاج کی ناکامی کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. اس لیے سرسوں کا تیل عضلاتی مزاج کا ہوتا ہے اور کسٹرائل اعصابی مزاج کا ہوتا ہے. بادام کا تیل غدی مزاج رکھتا ہے. اسی طرح ناریل کا تیل عضلاتی اعصابی یعنی سرد کش مزاج رکھتا ہے. مریض کے مزاج کے مطابق مریض کو یہ تیل اکیلے اکیلے یا مکس کر کے استعمال کروائے جا سکتے ہیں. لیکن روغن بیضہ مرغ جو مرغیوں کے انڈوں کو ابالنے کے بعد صرف انڈوں کی زردیوں سے تیار کیا جاتا ہے، اس کو آسانی کے ساتھ گھر میں توے کی مدد سے بنایا جا سکتا ہے. بالوں کی تقریباً تمام مسائل کے لیے یہ انڈوں کا روغن اکسیر کا درجہ رکھتا ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اپنے عزیزوں، رشتہ داروں اور دوست احباب سے شیئر کرتے رہا کریں. دعاؤں میں یاد رکھیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.